वेरी गुड मॉर्निंग एंड वेरी वार्म वेलकम। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपका दोस्त, आपका भाई, आपका खादम फादर नोबल सैमुअल आपकी खिदमत में हाजिर है और आपका दिल पसंद प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए आपके लिए बाइबल टीवी ग्लोबल स्टूडियो से पेश खिदमत हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हम खुदा का शुक्र करते हैं अच्छे खूबसूरत साजगार हालात के लिए, खुदा की मेहरबानी के लिए, खुदा के फजल और उसके तर्स के लिए, आपकी जिंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि आप खुदा से प्यार करते हैं और इस प्रोग्राम में आप हिस्सा लेते हैं। हम आपको खुशामदीद कहते हैं। बहनों भाइयों, हम खुदा के जिंदा पाक कलाम के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं जो कि हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है, और आपकी सारी काविश के लिए, आपकी मोहब्बत के लिए कि आप सुसवेरे हमारा साथ देते हैं और इस प्रोग्राम का हिस्सा बनते हैं। तो आइए आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। खुदा के खूबसूरत पाक कलाम को तिलावत करते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि आपकी बाइबल आपके पास मौजूद होगी, तो खुदा का जिंदा पाक कलाम सुनिए। पुराने अहदनामे में से इस्तिस्ना की किताब, उसका 6 बाब, उसकी 4 से 15 आयत तक, ये हमारा ओपनिंग डिवोशन है। ड्यूट्रोनोमी चैप्टर 6 वर्स 4 to 15। खुदावंद के खूबसूरत पाक कलाम को सुनिए। यूं मरकूम है, सुन आए इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है। तू अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी ताकत से खुदावंद अपने खुदा से मोहब्बत रख, और ये बातें जिनका हुक्म आज मैं तुम्हें देता हूं तेरे दिल पर नक्श हो, और तो इनको अपनी औलाद के ज़हन नशीन करना, और घर बैठे और राह चलते और लेटते और उठते वक्त इनका जिक्र किया करना, और तो निशान के तौर पर इनको अपने हाथ पर बांधना, और वो तेरी पेशानी पर टीकों की मानिंद हो, और तू उनको अपने घर की चौखटों और अपने फाटकों पर लिखना। और जब खुदावंद तेरा खुदा तुझको उस मुल्क में पहुंचाए जिसे तुझको देने की कसम उसने तेरे बाप दादा इब्राहिम और इसहाक और याकूब से खाई, और जब वो तुझको बड़े बड़े और अच्छे शहर जिनको तूने नहीं बनाया और अच्छी अच्छी चीजों से भरे हुए घर जिनको तूने नहीं भरा, और खोदे खुदाए हौज जो तूने नहीं खोदे, और अंगूर के बाग और जैतून के दरख्त जो तूने नहीं लगाए अनायत करे, और तू खाए और शेर हो, तो तू होशियार रहना। ऐसा ना हो कि तू खुदावन को जो तुझको मुल्क के मिस्र यानी गुलामी के घर से निकाल आया भूल जाए। तो खुदावन अपने खुदा का खौफ मानना, उसी की इबादत करना और उसी के नाम की कसम खाना। तुम और माबूदों की यानी उन कौमों के माबूदों की जो तुम्हारे आसपास रहती हैं पैरवी ना करना, क्योंकि खुदावन तेरा खुदा जो तेरे दरमियान है गयूर खुदा है। सो ऐसा ना हो कि खुदावन तेरे खुदा गजब तुझ पर भड़के और वो तुझको रुए जमीन पर से फना कर दे। खुदावन के खूबसूरत पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आज का जो हमारा ज्ञान ध्यान है, जो डिवोशन है, बहुत खूबसूरत है। खुदा को ना भूलें। एक वार्निंग है, एक आपके लिए चुनौती है। हम बड़ी आसानी के साथ खुदा को भूल जाते हैं। खुदावन बनी इस्राइल से ये तकाजा करता है कि तू मुझे भूलना चाहना,
انسان کی یہ فطرت ہے، ہم بہت جلد خدا کی نعمتوں کو، خداوند کی برکتوں کو بھول جاتے ہیں۔ خداوند اس لیے ہمیں اپنا کلام دیا ہے تاکہ ہم اس کلام کو پڑھیں۔ خداوند یہ جانتا ہے کہ ہماری یادداشت جو ہے وہ بہت کمزور ہے۔ بہت ساری باتیں خداوند نے یادگاری کے طور پر قائم کی۔ جب میں یروشلم گیا تو میں نے وہاں پر بہت ساری ایسی جگہ دیکھی جو کہ بہت خوبصورت واقعات کو یاد دلاتی ہیں۔ ہم کیفا کے اس گھر میں گئے جہاں پر خدا یسوع مسیح کو قید کیا گیا، رات بھر وہ وہاں پر رہے۔ وہ جگہ، وہ قید خانہ ایک کنویں کی مانند ہے۔ اس پر نیچے جو جگہ ہیں وہ بالکل ویسے ہی ہیں، سارے قدیمہ نے جیسے اس کو کھودا آرکیالوجسٹ نے، اور اوپر نئی بلڈنگ جو ہے بنی ہے۔ اس جگہ پر جہاں پر مجرموں کو رکھا جاتا تھا، ان کے ہاتھ باندھ کر اس میں کنویں میں جگہ پر اس کمرے میں لٹکا دیا جاتا۔ وہاں پر ایسا لگتا ہے جیسے خون کے دھبے ابھی بھی وہاں پر موجود ہے۔ جو وہاں پر مجرم رکھے جاتے، ان کی عدالت کی جاتی، کیفا کی عدالت میں ان کو لایا جاتا، اس سے پہلے ان کو وہاں پر رکھا جاتا۔ وہاں پر ایک کیو لگی ہوئی تھی، سب لوگ وہاں سے گزرے تھے۔ اٹ واز ویری ایموشنل ٹائم، کیونکہ ان کو کھینچ کر اوپر نکالا جاتا اس کنویں میں سے، اس جگہ پر سے، اس کمرے میں سے، اور پھر ان کو وہاں پر جیسے رکھا جاتا دکھ اور جان کنی کی حالت میں۔ بہت ساری باتیں بائبل مقدس میں موجود نہیں ہیں، لیکن ہم ان کو سوچ سکتے ہیں، ویژولائز کر سکتے ہیں کہ کیسے خدا یسوع مسیح نے ہمارے لیے دکھ سہا۔ کین یو امیجن کہ جب ان کو کوڑے مارے جاتے تو وہ کوڑے ایسے ہوتے تھے، ان پر کیل لگے ہوتے تھے، شیشے کے ذرات ہوتے تھے، اور جب وہ کوڑا مارتے تھے تو جسم پر سے گوشت جو ہے وہ اکھڑ جاتا تھا۔ خداوند کے بدن کے بارے میں لکھا ہے کہ ایسے جیسے ہل چلایا گیا۔ All the people, they were very emotional, they were crying. وہاں پر جو لوگ تھے وہ اس وقت کو یاد کر کے تو کوئی بھی کسی سے بات نہیں کر رہا تھا، بڑے چپ چاپ سے، افسردہ سے سب وہاں سے چپ کر کے کمرے سے باہر آ رہے تھے۔ میں بھی ان کے ساتھ باہر آیا اور ایک وہاں پر بینچ پڑا تھا، اس میں بیٹھ گیا۔ ہماری آنکھوں میں آنسو تھے، پریشان تھے تو خداوند نے ہمارے لیے اتنے دکھ سہے، اتنی تکالیف برداشت کی۔ اگر آپ سوچیں کہ وہ کیل جو 6 انچ لمبے ہوتے، ان کیلوں کو یہاں پر ٹھوکا گیا اور اس پر سارا بوجھ خداوند کا ان ہاتھوں پر تھا۔ اس کے پاؤں میں وہ کیل ٹھونکے گئے، سر پر کانٹوں کا تاج۔ جب ہم وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے بہت افسردہ، خداوند نے بڑی خوبصورت بات کی کہ وہاں پر مشرقی جو دروازہ ہے یروشلم میں، اس ساتھ آگے وہ بحر مردار جو وہاں سے نظر آتا ہے، وہ خداوند کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ اس مشرقی دروازے سے داخل ہوگا۔ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ تو خداوند نے کہا کہ آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں مردہ نہیں، میں زندہ ہوں، اور میں بڑی قدرت اور طاقت کے ساتھ دوبارہ آنے والا ہوں۔ This message was so encouraging۔ خداوند جو ہے وہ اب مار کھانے کے لیے نہیں، دکھ سہنے کے لیے نہیں، بلکہ وہ بادشاہت کرنے کے لیے آنے والا ہے۔ لیکن میرا اس بات کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ خدا یسوع مسیح نے بنی اسرائیل کو یہ کہا کہ جب ان کے پلوٹے خداوند نے چھوڑ دیے اور مصریوں کے پلوٹے مر گئے، عید فصح منائی گئی، خداوند نے کہا کہ تم اس بات کو یاد رکھنا، میری یادگاری کے لیے تم یہ سب کیا کرنا۔ خداوند نے اپنے شاگردوں کے ساتھ آخری فصح کھائی، نے کہا کہ تم میری یادگاری کے لیے ایسے ہی کیا کرو۔ تو اس کا مقصد یہ تھا کہ ہم اس بات کو یاد رکھیں۔ ایک دفعہ ایک
सिपाही का फ्यूनरल था, आर्मी सोल्जर शहीद हो गया और उसकी जो बॉडी थी वो चर्च में रखी गई और लोग उसको व्यू कर रहे थे, बॉडी को व्यू कर रहे थे फ्यूनरल के टाइम पे। तो माँ ने अपने बेटे को उस बॉडी के पास खड़ा करके ये कहा कि ही वॉज योर डैड हु गेव हिज लाइफ फॉर अस, फॉर द नेशन, एंड यू नीड टू रिमेंबर दैट। हम जो रिमेम्बरेंस संडे मनाते हैं उसका मकसद भी यही है कि हम उन तमाम लोगों को याद करें जिन्होंने अपनी जानें हमारे लिए दे दी। लेकिन ये रिमेम्बर संडे शायद एक खास खिते के लिए होता है, लेकिन खुदा यीशु मसीह की मौत को याद रखना ये हम सब पर लाजम है। खुदावन यहां पर ये कह रहे हैं कि तुम इस बात को भूल ना जाना, तुम इस बात को याद रखना, तुम खुदावन से मोहब्बत रखना। और ये जो इस्तिस्ना 6 बाब उसकी 4 आयत है, इसको क्षमा कहा जाता है। सुन इस्राएल, खुदावन हमारा खुदा एक ही खुदावन है। वो लोग जो कहते हैं कि हम शायद 3 खुदाओं को मानते हैं, या वो जो यहूदियों को काफिर कहते हैं, उनके लिए ये आयत बड़ी खूबसूरत है कि हम एक खुदा को मानते हैं, लेकिन उस वादत में कसरत है। और खुदावन ये कहते हैं कि तुम खुदावन अपने खुदा से मोहब्बत रखना, तुम इसको यादगारी के तौर पर इस कलाम को ज़हन नशीन करना, घर बैठे उठते लेटते तुम इसका जिक्र किया करना, निशान के तौर पर अपने हाथ पर। ये जो तावीज बांधते हैं ना मुसलमान, जो तावीज गले में बांधते हैं, बाजू में बांधते हैं, ये सारी बातें वहीं से इन्होंने सीखी हैं। और खुदा कहते हैं कि तुम उनको अपने घर की चौखटों और अपने फाटकों पर लगाना। तो खुदा कहते हैं कि तुम मुझे भूल ना जाना जब आपको ये तमाम नेमतें और बरकतें हासिल हों। वो हौज जो आपने नहीं खोदे, वो बाग जो आपने नहीं लगाए, वो घर जो आपने नहीं बनाए, जब आप उनको एंजॉय करें, लुत्फ अंदोज हों, तो खुदा उनको ना भूल जाना। आज खुदावन हमसे भी यही तकाजा करता है कि वो तमाम चीजें जो ना आंखों ने देखी ना कानों ने सुनी, उसने अपने मोहब्बत करने वालों की लग चुड़ी। हम वो तमाम चीजें जो कभी हमने सोचा भी नहीं था, उनसे लुत्फ अंदोज हो रहे हैं। तो ये खुदावन की मेहरबानी है, खुदावन का फजल है, हमें खुदावन को नहीं भूलना। और आज सुबह इस ज्ञान ध्यान में, इस डिवोशन में मैं यही रिक्वेस्ट आपसे करना चाहता हूं कि खुदा को कभी ना भूलें। आइए दुआ मांगे। खुदावन बुजुर्ग पाक खुदा, तो जो कदूस है, प्यार से भरा है, लश्करों का खुदावन है, बादशाहों का बादशाह है, कदीमुल अयाम है, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। खुदावन हम तेरी मोहब्बत के लिए तेरा शुक्र करते हैं। खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते हैं तेरी उस खूबसूरत मोहब्बत के लिए तूने सलीब पर ज़ाहिर की और तूने हमारी खातर अपने आप को दे दिया। बिला शुबा खुदावन हम बहुत दफा तुझे भूल जाते हैं, तेरी मोहब्बत को, तेरे रहम को, तेरे फजल को भूल जाते हैं। खुदावन तू हमें दानाई दे, हिकमत दे, ताकि हम हमेशा तेरे लहू को याद रखें, तेरी कुर्बानी को याद रखें, तेरी मेहरबानियों को याद रखें, तेरी परवरदिगारी को याद रखें। खुदावन हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज के खूबसूरत दिन के लिए, रात की मीठी नींद के लिए। आज का सारा वक्त है खुदा तो हमारे साथ हो, बड़ी बरकत है यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। अजीजों, आइए खुदावन की हम करते हैं, खुदावन की इस्ताइश करते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहता हूँ कि आप इस लिंक को अपने दोस्तों और चीजों के साथ बांटिए। मैं हैरान हूं कि जो नॉन क्रिश्चियंस हैं वो इतना पैशनेट है। अभी मैंने जो टिकटॉक पे जो क्लिप्स जो है उसके शेयर किए, तो बहुत सारे जो मुसलमान बहन भाई हैं, नॉन क्रिश्चियन जो हैं, उनके मैसेजेस मुझे आ रहे हैं और वो इतना इस चीज को पसंद कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि जी हमें और ज्यादा इस बारे में सिखाया जाए। तो हमारे जो मसीही बहन भाई हैं, हम बहुत ज्यादा स्टर्बन हो चुके हैं। अभी मैंने जो बात की कि हम भूल गए हैं, हम अभी तक इस बात को रियलाइज नहीं कर रहे कि ये खुदा उनका फजल है कि हमें इस मुल्क में लेकर आया है, या जहां कहीं भी आप आ, चाहे अमेरिका में या कनाडा में, फरिश्तेगान कम नहीं थे, लेकिन उसने हमें दुनिया में से चुन लिया
برگزیدہ، پاک اور مبارک ٹھہرایا تاکہ ہم اس کے چنے ہوئے کہلائیں۔ خداوند ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں۔ جب خداوند نے موسیٰ کو بلایا، اسے ایک ٹاسک دیا، اسے ایک اسائنمنٹ دی، اسے کہا کہ تو جا، مصر کو جا، کیونکہ میں نے اپنی قوم کا کرہانہ سنا ہے۔ They are in great trouble. They were slave in Egypt. They were crying for the liberation. خدا نے کہا کہ میں نے اس بات کو سنا ہے۔ Now I'm sending you back to that Egypt. Go and help them and set them free with my power, with my authority. اور ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے ان کو مخلصی اور رہائی دی۔ خداوند نے ایک بات موسیٰ سے کہی، میسج تھا، وہ میسج فرعون کے لیے تھا۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ تو جا اور فرعون سے یہ کہنا کہ میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ بیابان میں جا کر میری عبادت کریں۔ That was the whole purpose of that liberty. میرے لوگوں کو جانے دے تاکہ وہ جا کر میری عبادت کریں۔ حالات ان کے سازگار نہیں تھے۔ Situation was not in their favor. It was difficult for them to worship the living God. There was no temple, there was no synagogue, there was no tabernacle. خداوند کے ساتھ رفاقت رکھنا، خداوند کی عبادت کرنا ان کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج تھا۔ They were in great trouble. Oppression. جب مصیبت ہوتی ہے، جب مشکل ہوتی ہے، بڑا مشکل ہوتا ہے خداوند کی عبادت کرنا۔ ایسے وقت میں خداوند نے ان کے لیے انتظام کیا کہ اس کی عبادت کریں۔ Unfortunately, when they were in the wilderness, they were enjoying the fresh manna from the heaven. They were enjoying the meat from heaven. They were drinking the fresh water from the rock, but they start worshipping idols. انہوں نے اپنے لیے ایک بچڑا بنایا اور اس کی عبادت کرنا شروع کر دی۔ عزیزو، خداوند تو ہمیشہ ہم پر مہربان ہے۔ ہر روز آپ خداوند کی پروردگاری کا جو ہے وہ اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ آپ اپنا سورج نیک اور بد دونوں پر چمکاتا ہے، برکت دیتا ہے، لیکن ہم نے بہت سارے بچڑے بنا دیے۔ ہم سوچتے ہیں کہ شاید خداوند ہمارے ساتھ نہیں ہے۔ اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ موسیٰ اس وقت پہاڑ پر تھا، خدا سے باتیں کر رہا تھا۔ Absence of the spiritual leader is a great danger. موسیٰ ان کے ساتھ نہیں تھا۔ جب وہ واپس آئے، اس نے دیکھا کہ لوگوں نے جلد بازی کی، ہیسٹ، جلد بازی، sometimes it's very dangerous. انہوں نے سوچا کوئی صبر نہیں، کوئی اطمینان نہیں تھا۔ وہ موسیٰ تو پتہ نہیں اوپر پہاڑ پر مر گیا ہوگا، لیکن جب موسیٰ نیچے آیا، دس حکم اس کے ہاتھ میں تھے، تختیاں اس کے ہاتھ میں تھی، اس نے دیکھا کہ لوگ ناچ رہے ہیں اور اس بچڑے کے گرد، سونے سے اس کو منڈا، اس کے گرد ناچ رہے ہیں، خوش ہو رہے ہیں۔ They're worshipping idol. اس نے غصے سے وہ تختیں توڑ دی۔ خداوند بھی ناراض ہوا۔ خداوند نے کہا میں ان کو ملک موعدہ میں نہیں لے کے جاؤں گا۔ موسیٰ کے دل میں ترس آیا، اس نے کہا خداوند نہیں، دیکھ لوگ کیا کہیں گے، وہاں سے تو ان کو لے آیا ہے، مصر سے یہاں پہ لا کر مار دیا ہے۔ خداوند نے کہا اوکے ٹھیک ہے، میں تیری دعا سنتا ہوں، لیکن یہ لوگ اس ملک معدہ میں نہیں جانے پائیں گے، بچے جائیں گے، یہ نہیں جائیں گے۔ وہ غیور خدا ہے، وہ اپنا جلال کسی کے ساتھ نہیں بانٹتا۔ خداوند کا کریکٹر ہے۔ عزیزو، ہمیں خداوند کا ڈر اور خوف ماننے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ خداوند کی عزت نہیں کریں گے تو خداوند ناراض ہوگا۔ خداوند سے پیار کریں، خداوند کی عزت کریں، اس کا ڈر اور خوف مانیں۔ آئیے
ہم ایک بار پھر اپنی آوازوں کو تیرا شکر کرتے ہیں. تو ناممکنات کا خدا ہے. خداوند تو نے بحر کلزم کو سکھا دیا تاکہ تیرے لوگ اس سمندر میں سے گزر سکیں. خداوند تو نے آگ کی تپش کو ختم کر دیا تاکہ صدرک عبدالنجو اس میں زندہ رہ سکیں. خداوند تو نے شیروں کے منہ کو بند کر دیا تاکہ تیرا بندہ دانیل بچ سکے. خداوند تو نے قبر کے بندنوں کو توڑ ڈالا. خداوند تو نے مردوں میں سے زندہ ہو کر ہمیں یہ یقین بخشا کہ تو زندہ خدا ہے جس میں مارنے اور اٹھا کھڑا کرنے کی قدرت و طاقت ہے. تو ناممکنات کا خدا ہے. ہم تیرا شکر کرتے ہیں. خداوند اس وقت دعا کرتے ہیں کہ جب ہم تیرے کلام پر غور کرتے ہیں خداوند ہماری عقلوں کو روشن کرنا، اپنے کلام کی سمجھ دینا. تیرے لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، ان کے گھروں کے چوگرد تیرے فرشتوں کا پہرا چاہتے ہیں. خداوند ہمارے ذہنوں کی مٹی کو کلام کے اس بیج کے لیے تیار کر تاکہ کلام کا یہ بیج جب بویا جائے تو بہت سا پھل لائے. بڑی برکت دینا. یسوع کے بابرکت نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین. عزیزو، آج ہم ایک نئے سبجیکٹ کو لے کر آگے بڑھیں گے اور اس کے لیے میں چاہوں گا کہ آپ خداوند کے خوبصورت پاک کلام کو کھولیے. مقدس مرکز کا انجیلی بیان، اس کا 4 باب 35 سے 41 آیت تک. خداوند کا پاک کلام. The Gospel of St. Mark, chapter 4, verse 35 to 41. صفحہ نمبر 38 پر ہے جی اردو کی بائبل میں. یوں لکھا ہے، اسی دن جب شام ہوئی اس نے ان سے کہا، آؤ پار چلیں. اور وہ بھیڑ کو چھوڑ کر اسے جس حال میں وہ تھا کشتی پر ساتھ لے چلے، اور اس کے ساتھ اور کشتیاں بھی تھیں. اب بڑی آندھی چلی اور لہریں کشتی پر یہاں تک آئیں کہ کشتی پانی سے بھری جاتی تھی، اور وہ خود پیچھے کی طرف گدی پر سو رہا تھا. بس انہوں نے اسے جگا کر کہا، اے استاد، کیا تجھے فکر نہیں کہ ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں؟ اس نے اٹھ کر ہوا اور پانی کو ڈانٹا، کہا، چپ رہ، تھم جا. بس ہوا بند ہو گئی اور بڑا امن ہو گیا. پھر ان سے کہا، تم کیوں ڈرتے ہو؟ اب تک ایمان نہیں رکھتے؟ اور وہ نہایت ڈر گئے اور آپس میں کہنے لگے، بس یہ کون ہے کہ ہوا اور پانی بھی اس کا حکم مانتے ہیں. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین. عزیزو، آج ہم بات کریں گے پرابلم کے بارے میں، مشکلات کے بارے میں. اور یہ آج اس مضمون کا یہ پہلا بھاگ ہے، فرسٹ ایپیسوڈ ہے. ہم اس کو جاری رکھیں گے اس مضمون کو. آج اس انٹروڈکٹری سبجیکٹ میں، ایپیسوڈ میں ہم یہ دیکھیں گے کہ پرابلم در حقیقت کیا ہے اور ہماری زندگی میں کیوں مشکلات آتی ہیں. اور پھر آنے والے دنوں میں ہم اس بات پر غور کریں گے کہ ہاؤ ٹو ڈیل ود آل دیز ڈیفیکلٹیز، کیسے ہم نے ان کا مقابلہ کرنا ہے. اینڈ واٹس آر دا بینیفٹ آف دیز پرابلم. دس از ویری ویری بیوٹیفل سبجیکٹ. امید کرتا ہوں کہ آپ کی بائبل مقدس، آپ کی نوٹ بک آپ کے پاس ہوگی. 2 کوٹیشن میں اس حوالے سے آپ کو گزار کرنا چاہتا ہوں. پہلی کوٹیشن جس طریقے سے ہے، موسٹ آف دا پرابلم ان لائف آر بیکاز آف 2 reasons.
we act without thinking or we keep thinking without acting. اردو میں کچھ اس طریقے سے ہے کہ بہت ساری ہماری زندگی میں مشکلات جو ہیں وہ دو وجوہات کی بنا پر رہتی ہیں. ایک تو ہم جب کوئی بھی کام کرتے ہیں تو ہم بلا سوچے سمجھے کر دیتے ہیں. سمجھ کے ساتھ سوچ کے ساتھ ہم کام نہیں کرتے, پلان کے ساتھ کام نہیں کرتے, خداوند کی مرضی کے مطابق کام نہیں کرتے. پچھلے دن ہم نے خداوند کی مرضی کے بارے میں سیکھا جس کی وجہ سے ہماری زندگی سے مشکلات دور نہیں ہوتی. سیکنڈ کوٹیشن از لائک دس: لائف وداؤٹ پرابلمز isn't normal. بغیر مشکلات کے زندگی جو ہے وہ نارمل نہیں ہوتی. So don't think having problems destroy life because they are part of it. یہ زندگی کا حصہ ہے. اگر آپ ان کے بارے میں نہیں سوچتے تو ایک بڑی مشکل پیدا ہو جاتی ہے. مشکلات, پریشانیاں کیا ہیں؟ اردو میں بہت سارے اس کے لیے لفظ جو ہے وہ استعمال ہوئے ہیں: مصیبت, پریشانی, مسئلہ. آج کل تو جو لفظ استعمال ہوتے ہیں بچے بھی جو ہے وہ بھی کہتے ہیں مجھے ڈپریس نہ کریں بھائی, مجھے ٹینشن نہ دیں. ہم جب چھوٹے تھے ہمیں پتہ نہیں تھا ٹینشن کیا ہوتی ہے, ڈپریشن کیا ہوتا ہے. آج کل چھوٹے چھوٹے بچے جو ہیں وہ بھی آپ مجھے ٹینس کر رہے ہو, آپ مجھے ڈپریس کر رہے ہو. یہ لفظ تو آ کے تو میں نے یہاں پہ یو کے میں سنا ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس کنٹری میں آنا چاہتے ہیں, خواہش مند ہیں, اچھی بات ہے, ہم ان کو ڈسکریج نہیں کرنا چاہتے. لیکن جو لیٹسٹ جو سینسز ہیں, جو سروے رپورٹ ہے وہ میں آپ کے ساتھ بانٹنا چاہتا ہوں. And you'll be amazed and surprised. اور وہ سروے یہ کہتے ہیں کہ برٹن is the most depressed country in the world. It's a fact. ذہنی کھچاؤ, تناؤ جو ہے اس کا لوگ جو ہے وہ شکار ہے. مصیبت یا پریشانی, اس کے ڈیفینیشن میں آپ کے ساتھ بانٹوں: a matter, a situation, harmful situation, worry, trouble, difficulty, something that is difficult to deal with, something that is difficult to solve it. Difficulties or the problem are real source of worry, جس سے آپ کی زندگی میں فکریں آ جاتی ہیں, پریشانیاں آ جاتی ہیں. بہت ساری پرابلمس ہیں, بہت ساری اس کی کیٹیگریز ہیں. بٹ ہیئر آئی ووڈ لائک ٹو شیئر the 4 categories of problem. ساری پرابلم آپ کی پرابلم نہیں ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں اس کی میری مشکل ہے. ساری پرابلم آپ کی پرابلم نہیں ہوتی. اگر جو سائنسدان ہیں وہ ناسا والے جو ہیں وہ مارس پہ جو ہے وہ قدم رکھ رہے ہیں, جانا چاہتے ہیں, خلائی جو شٹل اسٹیشن جس کو کہا جاتا ہے, اسپیس اسٹیشن جو وہ بنا رہے ہیں, اگر وہ اس میں کبھی ناکام ہو جاتے ہیں تو دیٹس ناٹ یور پرابلم, دیٹس دیئر پرابلم. وہ آپ کی پرابلم نہیں ہے, نہ ہی آپ کو سالو کر سکتے ہیں. اگر آپ جہاز میں سفر کر رہے ہیں اور جہاز جو ہے وہ اس کی فلائٹ جو تھوڑی سی ان بیلنس ہو گئی ہے تو آپ اگر چیخنا چلانا شروع کر دیں گے تو پائلٹ کہے گا واٹس یور پرابلم, آپ کی کیا مشکل ہے؟ وہ دس اے ببلنگ فلائٹ. یار تیری مشکل تو نہیں ہے, یہ پائلٹ کی مشکل ہے, وہ ٹھیک کر لے گا. تو 4 طرح کی جو مشکلات ہیں ان کو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. سائیکولوجیکل, نفسیاتی جن کو ہم کہہ سکتے ہیں مشکلات. ہر شخص کی اپنی سائیکی ہے, اپنی اس کی فطرت ہے, اپنی نیچر ہے. اب سائیکولوجیکل پرابلم کو آپ دیکھیں گے, کچھ لوگ ہیں ان کو ہائٹ پہ جا کر ڈر لگتا ہے, وہ اونچائی پہ نہیں جا سکتے. کچھ لوگ جو ہیں وہ پانی میں نہیں جاتے, مجھے ڈر لگتا ہے. فوبیا جس کو کہا جاتا ہے,
ڈفرنٹ ٹائپس آف دا فوبیا. اس میں اب اگر ایک شخص کا یہ خوف ہے، یہ ڈر ہے، وہ جہاز میں سفر نہیں کرتے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ ان کو یہ فوبیا ہے، ایئر ٹریول نہیں کرتے، ساری زندگی وہ گئے ہی نہیں کہیں جہاز پہ. تو وہ پرابلم جو ہے وہ ایک کسی شخص سے ہو سکتی ہے، آپ کی پرابلم تو نہیں ہے. اس کو اپنے اوپر امپوز کر لینا یہ بھی ایک غلط بات ہے. دین پولیٹیکل پرابلم. ابھی دیکھیں جیسے ہمارے پرائم منسٹر ہیں، ان کو ایک بہت بڑا پولیٹیکل ایشو بنا ہوا ہے کہ جنہوں نے لاک ڈاؤن کے درمیان جو ہے پارٹی جو ہے آرگنائز کی. تو دیٹس ہز پرابلم یار. وہ جانے اور پارلیمنٹ جانے. وائی یو آر ورڈ اباؤٹ دیٹ؟ وہ نہیں ہوگا، اور پرائم منسٹر آ جائے گا، ہے نا. وہ ایک کہتے ہیں نا موکرز ہوتے ہیں، جوکر جو ہوتے ہیں، ہم پنجابی میں ان کو یا اردو میں میراثی کہتے ہیں، کامیڈین ٹائپ جو ہوتے ہیں. ایک طبقہ ہے ایک جن کو جو مذاق کرتے ہیں، طنز کرتے ہیں. اس کا بیٹا جو ہے میراثی کا، وہ آیا اور اس نے آ کر تو باپ سے کہا کہ بیٹا کیا بات ہے. اس نے کہا باپ وہ جو چودھری صاحب تھے وہ مر گئے ہیں. تو اس نے کہا کہ بیٹا پھر اب کیا ہوگا کہ اب کون چودھری بنے گا؟ اس کا چودھری جو ہے وہ اس کا بیٹا جو ہے چودھری بن جائے گا. اس نے کہا کہ اگر وہ بھی مر گیا، کہتا پھر اس کا بیٹا وہ چودھری بن جائے گا. کہتا اگر وہ بھی مر جائے. تو میراثی اس کو کہنے لگا اپنے بیٹے کو، بیٹا سارے مر جائیں لیکن تو چودھری نہیں بننے لگا، تو نے میراثی رہنا. تو بات یہ ہے کہ کئی چیزیں ایسی ہیں جن کے بارے میں آپ سوچ سوچ کے پریشان ہو جاتے ہیں کہ بھئی یہ کیوں ہو رہا ہے، یہ پولیٹیکل پرابلم، یہ پولیٹیکل ایشو. بھئی وہ جو پولیٹیشنز ہیں وہ ان کا کام ہے، وہ اس کو جانے. اگر یوکرائن میں جو ہے وہ حملہ ہونے والا ہے، رشیا جو ہے حملہ کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہوا ہے، تو آپ صبح سویرے اٹھ کے تو اپنا بلڈ پریشر خراب کریں اور کہ وہ جی یوکرین پہ حملہ ہو جانا ہے، وہاں پہ یہ ہو جائے گا، وہاں پہ وہ ہو جائے گا. اپنے کام چھوڑ دیں اور رونا شروع کر دیں یوکرین کے لیے. دعا کریں خداوند سے، خداوند ایسا نہ ہو کہ وہاں پر جنگ ہو اور لوگ جو ہیں وہ مشکل کا شکار ہو. ہم گلوبل ولیج میں ہیں، ہم ایک سمجھنے کے ایک ایسا گلوبل ولیج بن گئی ہے دنیا، ضرور ایک ساتھ جڑے ہوئے ہیں. لیکن اب آپ ان پرابلم کو اپنے اوپر لے کر مسلط کر لیں اور کام نہ کریں گے یار میں نے جاب پہ نہیں جانا کیونکہ رشیا نے جو ہے نا یوکرین پہ حملہ کر دینا ہے. پتہ نہیں اس نے کرنا ہے کہ نہیں کرنا، آپ پہلے اپنے اوپر حملہ کر لو گے. دوسرا ہے spiritual issues. Each and every person is a different person. ہر ایک کا ڈی این اے جو ہے وہ مختلف ہے. ہر ایک کے اسپرچل ایشوز جو ہیں، پرابلم جو ہیں وہ مختلف ہیں. تو وہ جو اسپرچل پرابلمس ہیں ان کو بھی آپ اپنی پرسنل پرابلم نہ بنا لیا کریں. ہر ایک کی مختلف جو ہے وہ پرابلمس ہیں. چوتھی جو مشکل ہے وہ ہے فزیکل. آپ اس کو ہیلتھ ایشو بھی کہہ سکتے ہیں. فزیکل، ہر شخص جو ہے اس کی ڈفرنٹ فزیکل پرابلمس ہیں. دوسروں کو دیکھ دیکھ کے ڈرنا. اور وہ ایک ہم اسکول میں کہتے ایک سٹوری تھی، ایک شخص جو ہے وہ اتنا سائیکو تھا کہ وہ جس کسی کو کوئی بھی بیماری ہوتی تو کہتا مجھے بھی یہی بیماری. کئی لوگ ہوتے ہیں اس کو اب آپ بات کرو وہ جی میرے کمر میں درد ہو، پہلے بتائے گا جی میری بھی کمر میں درد ہو، یار میری یہ پرابلم ہے، مجھے یا میں بھی میرے بھی یہی سمٹم ہے. پتہ نہیں اس کو ڈائبٹک ہے کہ نہیں ہے، وہ پہلے اپنے اوپر وہ بیماری لے لے گا، نہیں جی مجھے بھی یہی ہے نا. تو وہ شخص جو ہوتا ہے وہ جو کوئی بھی اس کو بتاتا ہے وہ کہتا ہے جی مجھے بھی یہی بیماری ہوگی. تو یہ ایک انسانی جو رویہ ہے ٹوورڈز اے پرابلم، یہ ہمیں نظر آتا ہے. ان تمام مشکلات کو مد نظر رکھتے ہوئے، ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بات جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اور وہ بات کیا ہے کہ ہم پرفیکٹ نہیں ہیں، ہم کامل نہیں ہیں، ہم مخلوق ہیں، ہم خالق نہیں ہیں. خدا کا بندہ پالوس رسول رومے کے خط میں یہ کہتا ہے کہ تمام کائنات جو ہے وہ کرا رہی ہے اور درد ذہ میں پڑی ہے اور ایک منجی یا مخلصی دینے والے کی راہ جو ہے وہ دیکھ رہی ہے. ہر ایک کی جو مشکل ہے وہ مختلف ہے. But the whole world is in trouble.
किसी को साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं, किसी को हेल्थ इश्यूज हैं, किसी को स्पिरिचुअल प्रॉब्लम्स हैं, किसी की पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं, लेकिन कोई भी शख्स ये नहीं कह सकता कि मुझे कोई मुश्किल नहीं है। दूसरी जो इस हवाले से बात है वो ये कि खुदावन जो है वो मुश्किल कुशा है। Our Savior is here who can solve your problem. ये दो बातें आपको हमेशा अपने सामने रखनी चाहिए। एक तो ये कि you yourself you cannot solve your problem. You can create more problem. But if you will come to God, अगर आप खुदावन के पास आते हैं तो वो आपकी मुश्किलात को दूर कर सकता है। अभी जो हमने एक वाकया देखा, खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ है, कश्ती में है, और शागिर्द जो है वो देखते हैं कि तूफान आ गया है। यहां तक तूफान आ गया कि पानी जो है वो कश्ती में भरना शुरू हो गया। इट वॉज अ वेरी बैड सिचुएशन। इन दैट सिचुएशन दे फॉरगेट दैट गॉड इज विद देम। हम बहुत दफा अपनी मुश्किलात में इस बात को भूल जाते हैं कि देयर इज अ क्रिएटर, देयर इज अ प्रोटेक्टर, देयर इज अ प्रोवाइडर जो कि हमारे साथ है। खुदावन इन मुश्किलात को हमारी जिंदगी में आने देता है। अगर बनी इसराइल बियाबान में से ना गुजरते तो उनको खुदा की परवरदिगारी का तजर्बा कैसे होता? अगर दानियल शेरों की मांद में ना जाता, उसको उसकी प्रोटेक्शन का तजर्बा कैसे होता? अगर खुदावन जो है वो हमारी जिंदगी में इन मुश्किलात को आने देता है, उसका एक मकसद है, एक पर्पस है। खुदावन सोता नहीं ना ऊँगता है। बहुत खूबसूरत ज़बूर है कि तेरा राखा ना कदी बुलावे ते तेरे रब नू नींदर भी ना आवे। खुदावन ना सोता है ना ऊँगता है। शागिर्द ये सोच रहे थे कि वो सो गया है। खुदावन उठे और उन्होंने हवा और पानी को डांटा और तूफान जो है वो थम गया। अगर खुदावन आज हमारी जिंदगी में ऐसे तूफान आने देता है, ऐसी मुसीबतें आने देता है, तो वो चाहता है कि हम उसकी कुदरत को जानें। He allowed all these things. आगे चलकर हम इसको और भी ज्यादा थोड़ा सा इसको और ज्यादा गहरे तौर से सीखेंगे। रूट कॉज क्या है प्रॉब्लम्स की? खुदावन ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही, अपने आप को हर तरह के लालच से बचाए रखो, क्योंकि किसी की जिंदगी उसके माल की कसरत पर मौकूफ नहीं है। और फिर खुदावन ने उस शख्स की तमसील सुनाई जिसके हाँ बड़ी फसल हुई, उसने कोठरियां बनाई, नई स्टोरेज बनाए, और उसने कहा कि आए तेरे पास बहुत बरसों के लिए बहुत कुछ है, खा पी ऐश कर। खुदा ने कहा नादान, इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली गई जाएगी, और जो कुछ तूने इकट्ठा किया किसका होगा? तो लालच जो है, तमा जो है, ये हमारी जिंदगी में मुश्किलात की बहुत बड़ी वजह है। किसी ने बड़ी खूबसूरत ये बात कही है, जन, जर और जमीन, ये दुनिया में प्रॉब्लम का बहुत बड़ा रीजन है। रुपया, पैसा, सोना, औरत, जमीन, जितने भी मुकदमात हैं, अगर आप इन पर गौर करें, कोर्ट केसेस जो हैं, कहीं डाइवर्स का प्रॉब्लम है, कहीं प्रॉपर्टी का प्रॉब्लम है, कहीं रुपये पैसे के लेन देन का मसला है, इनके पीछे ये तमाम रूट कॉजेज जो हैं वो यही है, लालच, तमा। मुश्किलात की बुनियादी वजह जो है उसको हमें जानने की जरूरत है, पहली तो। दूसरी, कलाम मुकद्दस को अपनी जिंदगी में अहमियत ना देना। आज सुबह हमने जो सीसा की किताब में जो पढ़ा, तो हम कहते हैं कि तुम इसको अपने जिंदगी में सबसे ज्यादा अहम दर्जा देना, अपने बच्चों को सिखाना, अपने घर में इसको सीखना। खुदावन ने ये बात कही यशवा से कि शरीयत की ये किताब तेरे मुंह से ना हटे, तुझे दिन और रात इसी का ध्यान हो, ना इसे तू दाएं मुड़ना
اور نہ बाएं मुड़ना, तब भी तुझे खूब कामरानी की राह नसीब होगी. दूसरी जो वजह है, रूट कॉज है, when we are not giving importance to the word of God in our lives, जब हम खुदाम के कलाम को अपनी जिंदगी में अहमियत देते. तो कल मैंने एक और वजह भी आपको बताई थी कि जब हम खुदाम के पाक रूह को रंजीदा कर देते हैं, अगर हम उसकी रहनुमाई में नहीं चलते, उसकी आवाज को नहीं सुनते, कलाम को संजीदगी से नहीं लेते, सच्चाई से वाकिफ नहीं होते. ये तीसरी जो वजह है. खुदा यीशु मसीह ने कहा कि तुम सच्चाई से वाकिफ हो, सच्चाई तुम्हें आजाद करेगी. सच्चाई क्या? यूहन्ना का इंजीली बयान बहुत खूबसूरत है, 14 बाब, राह और हक और जिंदगी मैं हूं, कोई मेरे वसीले के बगैर बाप के पास नहीं आता. खुदावंद यीशु मसीह को जानना, सच्चाई से वाकिफ होना, यही हमारे लिए सबसे अहम बात है. बहुत सारे लोग मुश्किलात और मुसीबत का मकसद जो है वो नहीं जान पाते और बेवकूफी से रिएक्ट करते हैं, फुलिशली रिएक्ट करते हैं. जब हम किसी मुश्किल में पड़ जाते हैं, किसी मुसीबत में पड़ जाते हैं, तो हमें ये याद रखना चाहिए कि हम उसमें से निकल सकते हैं. खुदावन हमारी मदद करता है और हमें उस पर भरोसा करने की जरूरत है. क्विकली आई वांट टू कम टू दैट बेनिफिट ऑफ दिस प्रॉब्लम इन आवर लाइफ. जो भी कोई प्रॉब्लम है, पहली जो बात है कि वो ये है कि खुदावन हमें डायरेक्ट करता है, हमारी रहनुमाई करता है. अगर हम खो जाते हैं, जैसे नेविगेशन होता है, उसमें आप पोस्ट कोड डालते हैं, एड्रेस डालते हैं, तो नेविगेशन आपकी मदद करता है, आपकी रहनुमाई करता है. तो ये जो प्रॉब्लम्स हैं, ये एक जरिया है डायरेक्शन का. योना को खुदावन ने कहा कि तू नैनवा को जा. उसने टिकट कटाई और जनाब वो अलग सफर भी वो दूर था, का अपोजिट डायरेक्शन में चले गए. हम भी जब अपने राह से भटक जाते हैं, अपोजिट डायरेक्शन में चले जाते हैं, तो खुदावन हमें वापस लाता है. जो चरवाहा, मैंने कहा कि अगर मुश्किल ना है तो हम कैसे जान सकते हैं? अगर हम खो ना जाए तो हमें पता कैसे चलेगा जो खुदा यीशु मसीह अच्छा चरवाहा है? हम खो जाते हैं. लेकिन ये प्रॉब्लम जो है, ये खुदा यीशु मसीह हल करते हैं. वो अच्छा चरवाहा है, वो भेड़ों से प्यार करता है, उन्हें नाम बनाम जानता है, उन्हें वापस लाता है. तो जब हमारी जिंदगी में मुसीबत आती है, खुदावन हमारी तवज्जो चाहता है कि आप मेरी तरफ रजू करें अगर आप खो चुके हैं. ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं, हमारी जो मंजिल होती है उसका तयन करती है. हम गलत तरफ चल निकलते हैं, खुदावन हमें वापस लाना चाहता है. और योना की कहानी को हमेशा ज़हन में रखें. हमारी जो सिचुएशन है वो तब्दील हो जाती है. डोंट थिंक अबाउट योर सिचुएशन एंड योर सर्कमस्टांसेस. गॉड कैन चेंज दैट. ही कैन चेंज योर डायरेक्शन. दूसरी जो वजह है, जो इसका बेनिफिट है, खुदा जो है वो तज्जिया करता है, एनालिसिस जिसको कहते हैं. तो इंस्पेक्ट करना, इंस्पेक्शन करना, परखना, तो खुदावन जो है वो हमें पता है. अगर अब जैसे टी बैग है, अगर टी बैग जो है वो मिक्स हो जाए, मुझे बड़ा शौक है मुख्तलिफ के टी बैग जो इकट्ठे करने का, तो उसमें क्या होता है कि इधर पता नहीं चलता अच्छा ये जिंजर टी बैग है, लाइम टी बैग है, या ये कौन सा टी बैग है. तो उसको जब तक आप पानी में नहीं डालेंगे, जब तक वो उबलेगा नहीं इस पानी में, उसको आप टेस्ट नहीं करेंगे, आपको पता नहीं चलता कि कौन सा टी बैग. तो यही इंसान की हालत है कि जब तक आप उस प्रोसेस में से गुजरेंगे नहीं, आप उस मुश्किल में से गुजरेंगे नहीं, आपका जो ईमान है खुदावन उसको परखता है, खुदावन टेस्ट करता है, अबलीस टेम्प्ट करता है. इब्राहिम को खुदावन ने टेस्ट किया, उसके जो गरमाइश थी, उसके अंदर जो ईमान की कुव्वत थी, खुदावन उसको देखना चाहता था. उसने कहा कि अपने बेटे को कुर्बान कर, इसहाक को. दैट वाज अ ट्रायल पीरियड. दानियल को खुदावन ने जाने दिया शेरों की मान में, लेकिन शेरों के मुंह उसने बंद कर दिया. उसके साथियों को आग में जाने दिया. खुदावन देखिए ये किस हद तक मजबूत है. खुदावन ने तूफान को आने दिया, ठीक है आ जाए भाई,
لیکن خدا کو پتا تھا میں کنٹرول کر لوں گا, کوئی مشکل نہیں, آ جائے بھی طوفان. تو بعض کا خداوند الاؤٹ کرتا ہے کہ آپ اس مصیبت میں سے گزریں تاکہ آپ خداوند کی محبت کا, اس کی قدرت کا, اس کی طاقت کا تجربہ کر سکیں. وہ ہمارا امتحان ہوتا ہے. تیسری جو وجہ ہے تربیت کے لیے, ہمیں کریکٹ کرنے کے لیے, جیسے باپ بچوں کی تربیت کرتا ہے, خدا کا کلام میں سکھاتا ہے کہ اگر ہمیں تربیت نہیں کی جاتی, ہمیں نصیحت نہیں کی جاتی, تو ہم حرام زادے ٹھہرے, ہم بیٹے نہ ہوئے. وہ فرزند جان کر ہمیں نصیحت کرتا ہے, اس پین میں سے ہمیں گزرنے دیتا ہے. یو بی سرپرائز کہ جو یہودی ہیں وہ کس طریقے سے اپنے بچوں کی تربیت کرتے ہیں. ایک یہودی نے اپنے بچے کو دیوار پہ کھڑا کیا اور اس نے اس کو کہا کہ جمپ, چھلانگ لگا دے. تو اس نے چھلانگ لگا دی تو یہودی جو ہے وہ ایک سائڈ پہ ہو گیا, وہ باپ جو ہے ایک طرف ہو گیا, بچہ نیچے گرا, اس کو چوٹ لگی. اس نے اس کو کہا کہ بیٹا دس از اے لیسن, ٹرسٹ نہیں کرنا, کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرنا. اور یہ بات سچ ہے کہ دے آر سو کانفیڈنٹ, دے آر ویری سینسٹیو, جلدی سے کسی پر بھروسہ نہیں کرتے. خداوند جو ہے وہ ہمیں نصیحت کرتا ہے. جیسے بچوں کو ہم منع کرتے ہیں کہ نہیں بھائی یہ چولہے کی طرف آپ نے نہیں جانا, آگ سے نہیں کھیلنا. جب تک بچے ایک دفعہ ہوتے ہیں جب ان کے ہاتھ جل نہیں جاتے نا, وہ اس وقت تک سیکھتے نہیں ہیں. جب تک آپ کو ایکسپیرینس نہیں ہوتا, پرسنل ایکسپیرینس, خداوند تربیت کرتا ہے. ٹھیک ہے بھائی کرو, سیکھو. بہت دفعہ لوگ جو ہیں وہ اپنی صحت کو گوا کے, اپنے رشتوں کو کھو کے تو وہ سیکھتے ہیں. لوگ روپیہ پیسہ ضائع کر کے سیکھتے ہیں, نقصان کر کے سیکھتے ہیں. کچھ آسانی کے ساتھ سیکھ لیتے ہیں, ہارڈ لیسن, ہارڈ لرننگ. کچھ ایزی لیتے ہیں, وہ سیکھ لیتے ہیں, جلدی سیکھ لیتے ہیں. بہت سارے لوگوں کو سمجھایا جاتا ہے بھی شراب نوشی نہ کریں, سگریٹ نہ پئیں, ہے نا. پھر وہ جب ڈاکٹر کہتا ہے نا کہ بھائی اب آپ نے پی نہ تو آپ بس گئے, پھر آپ کی کڈنی ختم ہو گئی ہے, آپ کا لیور کام نہیں کر رہا, آپ کی میجر ہارٹ سرجری ہوگی. تو جب سب کچھ وہ کہتے ہیں سب کچھ گوا کے ہوش میں آئے تو کیا کیا. تو جب سب کچھ گوا دیتے ہیں, روپیہ پیسہ, اپنی صحت, اپنے رشتے, اپنے تعلق کھو دیتے ہیں, پھر انہیں ہوش آتی ہے. وہ مصر بیٹے کی طرف, وہ میں نے کیا کر دیا, میں اپنے باپ کے پاس جاؤں گا. میرے باپ کے گھر میں نوکر جائیں, وہ بڑی اچھی خدا کھاتے ہیں. تو کوشش کریں اس سے پہلے کہ آپ اپنے رشتوں کو کھو دیں, اپنی صحت کو گوا دیں, اس سے پہلے ہی سیکھ لیں تو بہتر ہے. اس پرابلم کو ویلویٹ کریں. آخری جو بات ہے, نٹ لیسٹ لاسٹ, خداوند جو ہے مشکل میں, خداوند جو ہمیں اپنی محافظت کا احساس وقت ہے. آئی کین پروٹیکٹ یو. ہمارے کردار کی تشکیل کے لیے, کریکٹر بلڈنگ کے لیے, ہم جتنا خداوند کی محبت کا, اس کے اختیار کا تجربہ کرتے ہیں, اتنے ہی ہم مضبوط ہوتے جاتے ہیں. فار دا سیک آف یور کریکٹر بلڈنگ, پرسنل جو ڈیولپمنٹ ہے, اس کے لیے مشکلات کا ہونا بہت زیادہ ضروری بات ہے. ایمان سے آپ خداوند میں بڑھتے جاتے ہیں. دو چیزیں جو آپ آسمان پر لے کے جائیں گے اپنے ساتھ, ایک ایمان اور دوسرا کریکٹر. باقی سب چیزیں رہ جائیں گی. تو خداوند یہ دونوں چیزیں ڈیولپ کرتا ہے ہمارے اندر. ہمارا ایمان, اس کو مضبوط کرنا ہے. خداوند دوسری چیز جو ہمارے اندر ڈیولپ کرتا ہے وہ ہمارا پرسنل کریکٹر ہے. اس میں بہت ساری چیزیں ہیں, محبت ہے, اس میں رحم ہے, اس میں اور بہت ساری چیزیں شامل ہیں آپ کے کریکٹر میں. خداوند ان کو مضبوط کرنا چاہتا ہے تاکہ آپ کریکٹر لیس نہ ہو. ابلیس آپ کی کردار کشی کرتا ہے, لیکن خداوند کے اس نئے یروشلم میں آپ نے ان دو چیزوں کو لے کر جانا ہے. فرسٹ یور کریکٹر اینڈ یور فیتھ, آپ کا کردار اور آپ کا ایمان. So in all sort of the situations, in all sort of the troubles,
problems, you need to be strong in your faith. You need to be very firm in your belief. आपको अपने ईमान में, अपने इस कैरेक्टर में, अपने उस और रिलेशनशिप में खुदावंद के साथ आपको मजबूत होना है। मुसीबतों से घबराना नहीं, तूफानों से मत घबराना, हिम्मत करके बढ़ते जाना। दुख सहने से राहत होगी, राहत मिलती है दुख सहने से। जब आप उस मुसीबत में से गुजर जाते हैं, जब आप परेशान पीछे मुड़ के देखते हो ये क्या था, लेकिन फिर आपको आराम और चैन हासिल होता है। खुदावन आपको बड़ी बरकत दे और मुसीबतों में खुदावन के साथ वफादार रहने का फजल बख्शे। हम इस बात को जारी रखेंगे। कल हम इसके दूसरे भाग में जाएंगे, सेकेंड एपिसोड ऑफ दिस प्रॉब्लम, हम इसके बारे में सीखेंगे। तो तब तक के लिए इंतजार कीजिए, दुआ कीजिए और खुदा के पाक कलाम को अपने से जुदा ना कीजिए। मुसीबत में, तंगी में, हर हाल में खुदा उनके साथ वफादार है, क्योंकि वो वफादार खुदा है। खुदा उनका ये वादा है कि मैं कभी भी तुमसे दस्तबरदार रहूंगा, कभी भी तुम्हें ना छोड़ूंगा। देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। आइए दुआ मांगे। खुदावन तू जो वफादार खुदा है, खुदावन तू किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत पहुंचे। खुदावन तमाम तरह की मुसीबतों में, तंगी में, परेशानी में खुदावन तू हमें ईमान की मजबूती अता फरमा। खुदावन तू हमें सिखा। अरे यीशु, मैं उन तमाम लोगों के लिए जो मुसीबत ज़दा है, उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, ईमान की मजबूती चाहता हूँ। खुदावन तू तमाम बीमारों, यतीमों, लाचारों के साथ हो। हम सबको बड़ी बरकत दे। बड़े प्यारे खुदावन दुआ करते हैं कि तुम्हारे घरानों के साथ हो। जो लोग भी है खुदावन बेरोजगार हैं, उनके लिए दुआ करते हैं खुदावन उनके लिए दरवाज़ को खोल। जो लोग भी है खुदावन नशे के आदी हैं, खुदावन उनकी इस आदत को खत्म कर। और प्यारे खुदावन और भी जितनी भी परेशानी है खुदावन उनको दूर कर, बड़ी बरकत दे। नौजवान बेटों बेटियों के साथ हो, बुजुर्गों के साथ हो। खुदावन दुआ करते हैं सबको बड़ी बरकत दे। आज का बाकी मानदा वक्त खुदावन तुम्हारे साथ होना, तेरे यीशु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज बख्श दे, जिससे अपने कसूरों को माफ करता है तुम्हारे कसूर माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, दो तुम्हारी सीख, क्योंकि बादशाही कुदरत जला हमेशा तक तेरी है, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए। खुदावन आपके बदन जान और उनकी हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। रब मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक की रफाकत और शाकत आप से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ होती रहे, आमीन। थैंक यू जी। खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। कीप वॉचिंग बाइबल टीवी ग्लोबल। इस लिंक को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। बाय।